बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आज बहुत ही अहम सवाल है और अल्लाह ना करे कभी किसी को इस तरह की सूरत हाल का सामना हो, लेकिन ये सामने जब आती है तो लिटरली आपको हिला के रख देती है। सवाल ये है कि मेरे होने वाले शौहर ने मुझसे कहा है कि पहली रात मैं तुमसे कुरान पे हल्फ लूँगा कि तुम बिल्कुल पाक हो और तुम पाकीज़ा हो और तुम्हारा किसी से ताल्लुक़ नहीं रहा। सर मैं क्या करूँ? मेरी उम्र 22 साल है, बहुत इज़्ज़तदार घर से हूँ, ये गलती मैं कर चुकी हूँ। मेरा अफेयर रहा है मगर अब मैं बिल्कुल तौबा कर चुकी हूँ। मैं झूठा कुरान उठा लूँ तो कुछ होगा तो नहीं? अच्छा, जहाँ ये सवाल था वहाँ कुछ पढ़े लिखे पंजाब के लोगों ने, जो आप एक साहिबा ने तो कहा कसम उठा लेना कुछ नहीं होगा, एक झूठ तुम्हें बर्बादी से बचा लेगा। मेरे बच्चे, ये झूठ बर्बादी से नहीं बचाएगा, ये कई बर्बादियों को दावत देगा। एक बात और याद रखिएगा, वो अगर इतना ही अच्छा बनता है और उसे कुरान का वास्ता बीच में लेके आना है तो इसी किताब में लिखा है कि ये किताब जो अल्लाह की पाकीज़ा किताब है, ये कस्में उठाने के लिए नहीं है, ये अमल की किताब है, ये सुनने और मानने की किताब है, ये इस तरह के फ़ैसलों के लिए किताब नहीं है। और झूठी कस्मों के लिए तो अल्लाह माफ़ करे बिल्कुल नहीं है। एक बात को आप अपने दिल में बिठा लीजिए कि झूठी कसम अगर आपने उठा ली तो फिर ज़िंदगी में हर बरकत से, ये रिश्ता नहीं चलेगा पर आप हर बरकत से महरूम हो जाओगे। अब कुछ असूली बातें हैं जो आपको और आप जैसी सारी बच्चियों को जान लेनी चाहिए। ऐ प्यारी लड़कियों, जब तुम सबको इल्म है कि ये दिन आना है और अब चूँकि जिस तरह के लोग वाक़या सुनते हैं, जितनी कॉन्जेक्टिव वारदातें और बातें होती हैं, आलमोस्ट हर लड़का अपनी बीवी के तौर पे एक पाकीज़ा नेक फितरत साले लड़की को चाहता है, चूँकि वो समझता है कि इससे उसने अपनी नस्ल को चलाना है। नस्ल पाकीज़ा होनी चाहिए, नस्ल हयादार होनी चाहिए, नस्ल गैरतमंद होनी चाहिए, नस्ल मजबूत होनी चाहिए। वो किसी करैक्टरलेस लड़की के साथ अपनी ज़िंदगी आगे लेके नहीं जाना चाहता, तो इसमें तो कोई ख़राबी नहीं है। ये तो हर लड़के का ख्वाब होगा, हर उस लड़के का हक है जो अपनी नस्ल को पाकीज़गी के साथ लेके आगे चलना चाहता है। तो क्यों नहीं आप लोग ये समझ जाते स्कूल के बाद, कॉलेज के बाद, यूनिवर्सिटी के बाद, कि जब आपने उस दरिया में जाना है और उस जाने से पहले आपको पाकीज़गी की तैराकी आनी चाहिए। आप अपनी पाकीज़गी की, अपनी हिफाजत की हो तो आप खुली आंखों के साथ जाते हो, आंख में आंख डाल के बात करते हो। आपका पूरा वजूद एक खुशी के साथ, सरशारी के साथ, यकीन के साथ होता है कि मैं एक पवित्र, पाकीज़ा, पाक दामन लड़की हूँ। ये जो उर्दू में लफ्ज़ है पाक दामन, ये किस लिए है? क्या ये माजी का हिस्सा बनाने के लिए? तो पहली बात तो ये याद रखें कि जब गलती करने का वक्त आए तब सोचा करो कि मैं इस धोखे में बेवकूफ़ बन रही हूँ, तो बाद में मुझे कसम उठानी पड़ेगी तो क्या करूँगी। बाद में इवन वालिदैन के सामने इंसान शर्मिंदा होने लगता है तो क्या बनेगा। जब ढेर सारे लोगों के बीच में इंसान कसम उठाता है और हलफ देता है तो क्या होता है। और इस वाले मामले में जब आप अपनी गलती और कोताही को मान चुके हो और वहाँ आप झूठी कसम खाओगे तो आप सोचो कि आप अपने ईमान को, आप अपने यकीन को, आप अपनी उम्मीद को, आप अपने रब को, हर चीज़ को खो दोगे। अब करना क्या चाहिए? जब जब ऐसी सूरत दरपेश हो, हमेशा वालिदैन को दरमियान में लाना चाहिए, इसलिए कि हमारे यहाँ इज़्ज़तदार लड़कियों की जो शादियाँ हैं उसमें वालिद वली होता है। उस शादी की सारी गारंटी वालिद की होती है। हमारा माल अच्छा है, हक मेहर वो तय करता है, रिश्ता वो तय करता है। वहाँ सब लोगों के सामने वालिद या वली, जो भी आपका मामू हो या करीबी भाई हो, वली वो बनता है, वो इजहार करता है, वो इस मुआहदे को आगे लेके चलता है। तो गारंटी उससे ली जाएगी या वो देगा। लड़कियों को अगर हर शादी की रात को ये गारंटियाँ देनी पड़ गई तो आप लोग बहुत मुश्किल में पड़ जाओगे। इसको पहले कदम पे रोक देना चाहिए। आप ज़िंदगी में पुल सिरात एक ही दफ़ा आना चाहिए मौत के बाद। उस रात को पुल सिरात से मत गुजरें, कट के गिर जाएंगे और फिर ज़िंदगी की खुशी से, हर खुशी से महरूम हो जाएंगे। दूसरा काम ये कीजिए कि अभी से जब तक आपकी शादी नहीं होती, हर रात को 2 नफल पढ़िए हाजत के और अपने रब के आगे रो रो के, गिड़गिड़ा के ऐसे हाथ जोड़िए कि सर ये वक्त ना आए, उसके दिल से ये ख्याल ही निकल जाए, उसके दिल से ये गुमान निकल जाए, मुझसे गलती हुई, उसकी तौबा।
میں غلطی دوبارہ نہیں کروں گی، اس کا میرا وعدہ۔ زندگی میں جب جب مجھے موقع ملے گا میں قابل بھروسہ اور شاندار عورت بن کے دکھاؤں گی، ایک اچھی نسل کی ماں بن کے دکھاؤں گی، ایک وفادار بیوی بن کے دکھاؤں گی۔ پر یہ جو مجھ سے ہو گیا اس پہ میری معافی تلافی کر دیجئے، اس کے اوپر چادر ڈال دیں، اس پہ پردہ ڈال دیں، اس کا ذکر ہی نہ ہو۔ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ یہ اسی کتاب جس پہ اس نے قسم اٹھوانی ہے، اس میں اللہ نے لکھا ہے کہ انسانوں کے دل میری مٹھی میں ہے، ایسے بدل دیتا۔ خاطر حضرات ایک بات اور یاد رکھیے گا، لڑکی بھاگ کے آئی ہو تو اس کے ساتھ ڈیلنگ اور طرح کی ہوتی ہے، اس کے ساتھ آپ قسمیں اٹھواتے رہتے ہیں، وہاں خاندان ساتھ نہیں ہوتا۔ پر یہاں تو خاندان کی گارنٹی پہ آپ نے لڑکی لی ہے، خاندان کو دیکھا ہے، پرکھا ہے، بہن بھائیوں سے ملے ہیں، ماں باپ سے ملے ہیں، تو ان کو پسند کرنے کے بعد آپ کی ماں کی آنکھیں بھی کھلی تھی، باپ کی بھی کھلی تھی، دیکھنے کے بعد آپ نے ایک رشتہ کیا، وہاں پھر خاندان کو سٹینڈ لینا چاہیے۔ اس بات کو اگر یہ بچی خود بھگتے گی، سارا بوجھ اپنے پہ لے گی، تو اس کے اٹھانے سے یہ بوجھ زیادہ ہے۔ ایک چھوٹی سی پک اپ پہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ 500 پاؤنڈ کا وزن اٹھا سکتی ہے، ایک ٹرک پہ بھی لکھا ہوتا ہے جو شاہ زور ہے یا درمیانی ٹرک، اس پہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ کتنا بوجھ اٹھا سکتی ہے۔ تو بچیاں یا لڑکیاں یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتی۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، میرا رب بھی انسانوں پہ اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا جو وہ اٹھا نہ سکے۔ تو اے پیاری لڑکیوں، ایسے موقع پہ کبھی سارا بوجھ نہ اٹھاؤ، سارا بوجھ پوٹلی میں باندھو۔ ماں باپ کو نہیں بتانا چاہتے تو پھر اللہ سجدے میں جاؤ اور اللہ کے سامنے ایسے رکھ کے جیسے پوری بے وقتی کے ساتھ، پورے دل کے ساتھ سرنڈر کر دیجئے کہ سر میری بس ہو گئی، پہلے میں اپنی عزت میری رکھ لی، بچا لی، اب اس معاملے میں میں اپنے ابا سے اماں سے بات نہیں کرنا چاہتی، تو پلیز میری مدد کیجئے۔ یہ میرا رب جو ہے 70 ماؤں سے زیادہ کا خیال کرتا ہے، کیسے آپ کو بے عزت ہونے دے گا؟ اچھا، میں اس لڑکے کو بے وقوف نہیں کہہ رہا، میں اس کو برا بھلا نہیں کہہ رہا۔ اس نے کس وجہ سے یہ آپ سے کہا ہوگا، پوچھا ہوگا، مجھے 100% یقین ہے، 90% بھی نہیں ہے، 100% یقین ہے کہ جب لڑکے اور لڑکی منگنی کے بعد باتیں کرتے ہیں تو بے وقوفی کی ہر حد کراس کرتے ہیں۔ یعنی جس بات سے میں بار بار سمجھاتا ہوں اور منع کرتا ہوں، جو دن آپ کی باتوں کرنے کے نہیں ہیں ان دنوں آپ اپنے آپ کو ڈسکلوز کر دیتے ہو۔ آپ کے ٹیلی فون، آپ کے میسیجز، آپ کب آن لائن جا رہے ہیں، کس سے جا رہے ہیں، یہ دوسرے کو علم ہوتا ہے۔ کس کس سے آپ کے روابط ہیں یہ بھی اس کو علم ہوتا ہے، کس کس سے آپ کے تعلق رہے ہیں یہ بھی اس کو علم ہوتا ہے۔ اور یہ علم اس نے کوئی جن نہیں پالے ہوئے ہوتے، نہ اس نے کہیں سے موکل لیے ہوئے ہوتے ہیں، یہ ایک وہ احمق لڑکی ہے اپنے منہ سے خود بتا رہی ہوتی ہے، اور کبھی محبت میں بتا رہی ہوتی ہے، کبھی والہانہ پن میں بے نیازی اور حماقت میں بتا رہی ہوتی ہے۔ دونوں صورتوں میں آپ اپنی بربادی اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہو، اور اس کے بعد جب قسمیں اٹھوانے کی وقت آتا تو پھر آپ روتے ہو۔ تو مت کیجئے نا، دونوں کام مت کیجئے۔ منگنے کے بعد باتیں مت کیجئے، یہ جو بے وقوفوں کی طرح ہر بات بتانے لگ جاتے ہو مت بتائیے۔ اور تیسرا، یہ جو بڑی بڑی غلطیاں اور بلنڈر کرتے ہو اس کو کرنے سے بھی رکو۔ اور اس بیچ میں اگر کوئی عقل مند آپ کو جھوٹی قسم اٹھانے کا کسی بھی جگہ وہ کرے، انگیخت کرے، یا آپ کو بتائے کہ یہ حلال ہے کر لو کچھ نہیں ہوگا، تو میرے بچے کوئلہ تو ہے جلائے گا، آگ تو ہے وہ راکھ کر دے گی، اور بے برکتی ہے وہ زندگی میں آئے گی۔ جویریہ خان نے کہا کہ سر اللہ آپ سے راضی ہو، آپ اللہ کی وہ نعمت ہو کہ جس کا جتنا شکر ادا کرو اتنا کم ہے۔ آپ کی زندگی اور آخرت میں گواہی دوں گی کہ انہوں نے مجھے وہ باتیں بتائیں جو میرے والد نے اور والدہ نے بھی نہیں بتائی تھیں۔ جویریہ بیٹا بہت شکریہ اس گواہی کا، یہ گواہیاں زندگی میں بھی کام آتی ہیں اور آخرت میں بھی کام آتی ہیں۔ آصف صاحب نے کہا کہ سر میرے بالوں میں بہت وہ ہے، سکری ہے، خشکی ہے، میں کیا کروں؟ بچے کرنا کیا ہے، سیدھا 0300419942 اس پہ فون کیجئے۔ حمزہ صاحب ہوں گے پاکستان ہربل، ان سے وہ انسٹنٹ جو گروتھ ہے، وہ کہہ رہے ہیں میں گنجش بھی ہو رہا ہوں، بال میرے کم ہو رہے ہیں، اور جو باقی ہیں بالوں کے مسائل وہ تو ایک جیسے سب کے ہوتے ہیں، کمزور جڑیں، شائن نہیں کر رہے اور یہ نہیں کر رہے اور وہ نہیں کر رہے ہیں۔ تو اللہ کے بندوں پہلے اگر یہ آئل استعمال کرتے رہا کرو، گھر میں روٹین پہ بھی کرتے رہو تو یہ حالت نہ پہنچے، پر اب پہنچ گئی ہے تو آپ فوراً یہ انسٹنٹ گروتھ آئل منگوائیے، کیونکہ ڈاکٹر صاحبہ کا اپنا بنایا ہوا ہے، تو ہوپ فلی جتنے لوگوں نے لگایا
ان پہ تو یہ بہت اس نے اثر کیا ہے، اور چونکہ اس کا میں خود بھی گواہ ہوں، میں نے بھی استعمال کیا ہے، مزے کی چیز ہے۔ ایک دو سوال ہینڈ سیرم کے بارے میں تھے، تو پیارے بچوں اور پیارے بڑوں، ہینڈ سیرم الگ چیز ہے اور وہ جو فیس سیرم ہے وہ الگ چیز ہے۔ ہینڈ سیرم فیس پہ نہیں لگ سکتا، فیس سیرم ہینڈ پہ نہیں لگ سکتا۔ جو ہاتھوں والا ہے اس کے اندر لیمن شامل ہوتا ہے، اس کی عمر اور تھوڑی ہوتی ہے، یہ اگر پڑا رہے تو اس کو فنگس لگ جاتا ہے، اور جو فیس سیرم ہے اس کے اندر لیمن نہیں ہوتا، اس وجہ سے وہ آپ کے چہرے کو جلن نہیں کرتا، اور بڑے دھیمے اور پیار سے اور محبت سے چہرے کے اندر ایبزارب ہو کے آپ کے چہرے کی شائن کو واپس لے کے آتا، رونق کو واپس لے کے آتا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔